नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं मरियम फातिमा और आप देखें एशियन टीवी न्यूज़। आइए देखते हैं 27 फरवरी की स्पीड न्यूज़। तेलंगाना हुकूमत ने सहाफ़ियों के एग्रीडेशन कार्ड्स की मियाद में 2 महीने की तौसीह कर दी है और इस सिलसिले में सरकारी अहकामात जारी कर दिए गए हैं। कार्ड्स की मुद्दत 28 फरवरी को ख़त्म हो रही थी, मगर ज़िला मीडिया एग्रीडेशन कमेटियों की तश्कील में ताख़िर के बाद ये फैसला किया गया। अब मौजूदा कार्ड्स 1 मार्च 2026 से 30 अप्रैल 2026 तक मौसर रहेंगे ताकि सहाफ़ियों को किसी किस्म की दुश्वारी ना हो। दहली शराब पॉलिसी केस में कलवा कुंडला कविता को बड़ी राहत मिल गई और अदालत ने CBI के तमाम इल्ज़ामात खारिज कर दिए। राउस एवेन्यू कोर्ट ने कहा कि तहक़ीक़ाती एजेंसी ठोस शवाहिद पेश करने में नाकाम रही, इसीलिए कविता को मुकम्मल क्लीन चिट दे दी जाती है। इसी मुकदमे में नामजदगी दीगर 23 मुल्ज़िमान के खिलाफ भी कोई मजबूत सबूत पेश नहीं किया जा सका। मगरबी बंगाल के शहर कोलकाता में जुमे को ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए, जिससे अवाम में खौफ व हिरास फैल गया। ज़लज़ला बांग्लादेश में 5.4 शिद्दत से आया था, जिसके असरात को कोलकाता और नवाही इलाकों तक पहुँचे, जबकि मुकामी सतह पर शिद्दत तकरीबन 5 दर्ज की गई। हुक्काम के मुताबिक मरकज़ शहर से तकरीब वाक़ था, ताहम फौरी तौर पर किसी जानी या बड़े माली नुकसान की इत्तला नहीं मिली। दहली शराब पॉलिसी केस में अदालत ने बरी होने के बाद अरविंद केजरीवाल मीडिया से बात करते हुए जज्बाती हो गए और कहा कि इन्हें सियासी साजिश के तहत नाहक जेल में रखा गया। राउस एवेन्यू अदालत ने अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया को मुकदमे से बरी करते हुए केस खारिज कर दिया। अदालत ने तहक़ीक़ाती एजेंसी को तनबिया यानी कि वार्निंग देते हुए कहा कि ठोस शवाहिद के बगैर मुल्ज़िमान पर इल्ज़ामात आयद किए गए थे। मंसूराबाद में एक तालिबान ने वालिद के इंतकाल के दूसरे दिन ही हिम्मत का मुजाहिरा करते हुए इम्तिहान दिया। महबूब नगर के मोहम्मद हफीज़ दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए थे और इनकी सबसे छोटी बेटी बुशरा बेगम इंटरमीडिएट दुवम की तालिबा है। वालिद की ख्वाहिश को पूरा करने के अज़म के साथ बुशरा शदीद गम के बावजूद इम्तिहान में शरीक हुई। तेलंगाना के खम्मम में हालिया सफाई मुहिम पर भारतीय राष्ट्रीय समिति ने गजा की सूरत हाल से तजबिया दिया और इसे रोशन रेड्डी का बुलडोज़र राज करार दिया। वेलुगमतला इलाके में तकरीबन 500 ख़ानदानों को ज़बरदस्ती बेदखल किया गया, जबकि BRS ने फ़िज़ाई तस्वीर और वीडियोज़ दिखाते हुए कहा, ये गजा नहीं, ये तेलंगाना है। पार्टी ने वादा किया कि मुतासरा ख़ानदानों के लिए दोबारा घर बनाए जाएंगे और इस सिलसिले में अदालत उज़्मा जाने के अखराजात बर्दाश्त करेगी। KTR की हार के बाद BRS और कविता में सख्त लफ्जी झड़प हुई। KTR ने शराब स्कैंडल को सियासी साजिश करार दिया और कांग्रेस व BJP पर इल्ज़ाम लगाया। कविता ने पार्टी की नाकामी के लिए खुद को नहीं माना और अंदरूनी मसाइल की निशानदही की है। पाकिस्तान के दिफाई वज़ीर ख्वाजा आसिफ ने कहा कि अफ़गानिस्तान के साथ खुली जंग शुरू हो चुकी है। पाकिस्तान ने अफ़गान सरहद हमलों के जवाब में काबुल, कंधार और पक्तियान में फ़िज़ाई हमले किए। चाइना और रूस ने फौरी जंग बंदी और बातचीत के ज़रिए तनाज़ा हल करने का मुतालबा किया। अदाकारा रश्मिका मंदाना और अदाकार विजय देवरकोंडा शादी के बाद पहली बार अवामी तौर पर नजर आए। फैंस ने इन्हें शादी की बहुत बहुत मुबारकबाद दी, जिस पर रश्मिका और विजय ने भी इनका शुक्रिया अदा किया। सब इनके खुशियों भरे लम्हात को देखकर खुश नजर आए। उत्तर प्रदेश में दिल्ली देहरादून हाईवे पर हिंदू रक्षा दल के कारकुनों ने मुसलमानों के लिए सड़क नहीं का नफरत अंगेज पैगाम लिखा। वीडियो वायरल होने पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके निशानात मिटा दिए और तहक़ीक़ात शुरू कर दी है। इजाफी फोर्सेस इलाके में तैनात कर दी गई है ताकि अमन व अमान बरकरार रहे। हैदराबाद में AIMIM के लीडर जनाब अकबरुद्दीन ओवैसी ने तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी को योगी आदित्यनाथ से मुशाबा करार दिया। इन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि तेलंगाना और उत्तर प्रदेश में मसाजिद और दरगाहें मुनद्दम की जा रही हैं। अकबरुद्दीन ओवैसी ने कहा कि दोनों हुकूमतें बरादरी के मफाद के खिलाफ काम कर रही हैं और वोट लेने के लिए सिर्फ वादे कर रही हैं। तेलंगाना में TGSRTC ने GI यानी कि जोग्राफिकल इंडिकेशन ऑन व्हील्स मंसूबे के तहत रियासत की जोग्राफियाई शनाख्त यानी कि जोग्राफिकल इंडिकेशन वाले हुनर को बसों पर नुमाइश के लिए पेश किया। गवर्नर जिष्णु देव वर्मा ने कहा कि मकसद आवाम में GI आर्ट फॉर्म्स के बारे में आगाही बढ़ाना और फनकारों की पहचान को फ़रोग़ देना है।
حیدرآباد کے اولڈ سٹی میں پولیس نے راؤڈی شیٹرز اور ان کے اہل خانہ کے لیے کاؤنسلنگ ڈرائیو منعقد کی۔ 19 خاندانوں کو راشن کٹس فراہم کی گئی اور بچوں کے لیے رہائشی اسکول میں داخلے کی سہولت کا وعدہ کیا گیا۔ پولیس نے اہل خانہ کو اسلحہ اور معاشرتی دوبارہ شمولیت کے لیے مکمل تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ انسٹاگرام نے اعلان کیا ہے کہ اگر کوئی کم عمر صارف بار بار خودکشی یعنی کہ سوسائڈ یا خود کو نقصان پہنچانے والا مواد سرچ کرے گا تو اس کے والدین کو فوری اطلاع دی جائے گی۔ یہ الرٹس صرف ان والدین کو بھیجے جائیں گے جو سپرویژن سیٹنگ استعمال کر رہے ہیں۔ کمپنی نے کہا کہ ایسے مواد کے نتائج بلاک کیے جائیں گے اور صارفین کو مددگار وسائل کی طرف رہنمائی کی جائے گی۔ برطانیہ میں ایک سال کے دوران بے گھر افراد کی تعداد میں تقریباً 7,000 کا اضافہ ہوا ہے۔ اپریل 2024 سے مارچ 2025 کے درمیان 16 سے 24 سال کے تقریباً 1,24,000 نوجوان بے گھر ریکارڈ کیے گئے، جو پچھلے سال سے زیادہ ہے۔ انگلینڈ، ویلز، اسکاٹ لینڈ اور شمالی آئرلینڈ میں نوجوانوں کے بے گھر ہونے کی شرح میں اضافہ دیکھا گیا۔ دہلی NCR میں تیز ہواؤں کی وجہ سے فضائی آلودگی میں کمی آئی اور شہریوں کو راحت ملی ہے۔ ایئر کوالٹی انڈیکس میں قابل ذکر بہتری دیکھی گئی اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت تقریباً 31 ڈگری سیلسیس رہنے کا امکان ہے۔ شمال مغربی اور وسطی ہندوستان میں آئندہ ایک ہفتے میں درجہ حرارت معمول سے 2 سے 5 ڈگری زیادہ رہنے کی توقع کی گئی۔ کرنول کے نرسنگ کالج میں کشمیری اسٹوڈنٹس نے حجاب اور رمضان المبارک کے دوران سہولیت کی کمی کے خلاف شکایت درج کروائی۔ جموں کشمیر اسٹوڈنٹس ایسوسی ایشن نے وزیر اعلیٰ آندھرا پردیش چندرا بابو نائیڈو سے فوری مداخلت کا مطالبہ کیا۔ اسٹوڈنٹس کا کہنا ہے کہ انہیں مذہبی شناخت اور حجاب کی وجہ سے ہراساں کیا جا رہا ہے، روزہ رکھنے کی سہولت نہیں دی گئی اور ذہنی و جذباتی دباؤ میں اضافہ ہوا۔ نلگنڈا میں کرلا راجیش کی لاش کا دوسرا پوسٹ مارٹم شروع کیا گیا ہے، جو گزشتہ سال 15 نومبر کو حضور نگر سب جیل میں مشکوک حالت میں ہلاک ہوئے تھے۔ دلت تنظیمیں جیل میں تشدد کا الزام لگا رہی ہیں، جبکہ BRS کے رہنما عدالتی یا CBI تحقیقات کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ کمیشن کے حکم پر دوبارہ پوسٹ مارٹم کیا جا رہا ہے اور رپورٹ کے نتائج کی بنیاد پر آگے کی کارروائی ہوگی۔ ممبئی میں بیلسس برج عوام کے لیے دوبارہ کھول دیا گیا، لیکن خراب منصوبہ بندی کے سبب اسٹیشن جانے والوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ پل سے بس اسٹاپ اور سڑک سے ریلوے اسٹیشن میں داخل ہونے کے راستے بند ہیں، پیدل راستہ بھی محدود ہے۔ نتیجتاً شہریوں کو پیدل چلنا ہوگا اور بھیڑ یا ٹریفک جام کا خطرہ بڑھ گیا۔ مہاراشٹر میں رکن اسمبلی رئیس شیخ نے اپوزیشن جماعتوں سے درخواست کی ہے کہ وہ SIR یعنی کہ اسپیشل انٹینسیو ریویژن پر نگرانی کے لیے مشترکہ کمیٹی قائم کرے۔ ان کا کہنا ہے کہ اس سروے کے دوران اقلیتوں اور پسماندہ طبقات کو نقصان پہنچنے کا خدشہ ہے، اسی لیے شفافیت اور انصاف کو یقینی بنانا ضروری ہے۔ انہوں نے کانگریس، NCP اور شیو سینا کے رہنماؤں کو مکتوب بھیج کر فوری میٹنگ بلانے اور ایک مربوط ایکشن پلان بنانے کی ضرورت پر زور دیا۔ نیو یارک کے میئر زہران ممدانی نے وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے اچانک ملاقات کی۔ یہ ملاقات غیر متوقع تھی اور کسی عوامی پروگرام کا حصہ نہیں تھی۔ ممدانی نے کہا کہ شہر میں رہائشی بحران سے نمٹنے کے لیے وفاقی تعاون ناگزیر ہے اور انہوں نے بڑے رہائشی منصوبے پیش کیے ہیں، تاہم تفصیلات ابھی جاری نہیں کی گئی۔ دہلی کے JNU میں طلباء نے احتجاج کیا۔ وہ UGC کے قواعد و ضوابط کے لیے وزارت تعلیم تک پیدل مارچ نکال رہے تھے، جسے پولیس نے روک دیا۔ طلباء نے غصہ ظاہر کیا اور پولیس پر پتھراؤ کیا، جس میں کئی پولیس اہلکار زخمی ہوئے ہیں۔ ہریدوار میں 40 سال سے ریڑھی لگانے والے شان محمد کا نام پوچھنے کے بعد انہیں مارا گیا اور علاقے میں داخل نہ ہونے کی دھمکی دی گئی۔ شان محمد نے FIR میں الزام لگایا کہ ان کا مسلم نام سن کر کہا گیا کہ یہاں مسلمانوں کی کوئی انٹری نہیں۔ یہ واقعہ مذہب کی بنیاد پر روزگار پر پابندی کی سنگین خلاف ورزی ہے اور سماج میں خوف و تفریق پیدا کر رہا ہے۔ پولیس اور انتظامیہ کو چاہیے کہ فوری کارروائی کرے اور متاثرہ شخص کو تحفظ فراہم کرے تاکہ سب بغیر خوف کے اپنا روزگار کر سکیں۔
حیدرآباد کی پولیس نے 4000 کلو گرام جعلی ادرک و لہسن کا پیسٹ سیز کیا۔ ملزم جسانی غیر صحت بخش حالات میں پیسٹ تیار کر کے ریسٹورنٹ اور دکانوں میں فروخت کر رہا تھا۔ پیسٹ میں دھول، مکھیاں اور دیگر آلودگی تھی، انسانی صحت کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہیں۔ سیز شدہ سامان میں ہلدی، سرسوں کا تیزاب، نمک، مشینیں اور سپلائی آٹو شامل تھے۔ قانونی کارروائی کی جا رہی ہے۔ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے سربراہ جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی نے کہا کہ لوگ اسپیشل انٹینسیو ریویژن کے معاملے میں غفلت نہ برتیں۔ انہوں نے عوام کو متحرک رہنے اور عمل میں بھرپور حصہ لینے کی تاکید کی۔ بیرسٹر اویسی کا یہ بیان تعلیمی اصلاحات اور ووٹر لسٹ کی شفافیت کے حوالے سے سامنے آیا۔ انہوں نے کہا کہ ہر شہری کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس عمل میں سرگرمی دکھائے۔ تو یہ تھی ناظرین آج کی اسپیڈ نیوز۔ دیجیے اجازت، مریم فاطمہ کو ملتے ہیں اگلی اسپیڈ نیوز میں، تب تک کے لیے ہمارے چینل ایشین ٹی وی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ خدا حافظ۔